मुखालफत से लिखा गया अंजीली बयान, इसका 14वां बाब और इसकी 34वीं आयत से सफ़ा नंबर है 91। यहाँ से हम पढ़ेंगे। कलाम में कुछ यूं रकम है, नमक अच्छा तो है। यीशु मसीह क्या फरमाते हैं? नमक अच्छा तो है, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से मज़ेदार किया जाएगा? ना वो ज़मीन के काम कर रहा, ना खाद के। लोग उसे बाहर फेंक देते, जिसके कान सुनने के हों वो सुन ले। खुदा के कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत। तो एक आवाज में कहेंगे आमीन। आवाज थोड़ी है आमीन। नमक अच्छा तो है, ये एक एग्जाम्पल दी थी। एग्जाम्पल, आपकी बॉडी के अंदर भी निमकोल्स पाए जाते हैं, नमक के ज़रात पाए जाते हैं। आपको पता है आपकी बॉडी के अंदर शुगर भी है और नमक भी है। शुगर हो, आपको पता चल जाता है मेरी शुगर बढ़ गई है या कम हो गई। खुदा ने हर चीज का सिस्टम, निजाम आपकी बॉडी के अंदर रखा हुआ। शुगर कम हो तो शुगर खाओ, ज्यादा हो तो उसके लिए इंसुलिन लगाओ। ऐसा ही है ना, कुछ इंसुलिन लगाना शुरू कर लो। कोई पेट में लगा रहा है, कोई टांग में लगा रहा है, कोई कंधे में लगा रहा है, कोई गर्दन में लगा रहा है, ताकि आपकी शुगर क्या रहे, बढ़ने की बजाय कंट्रोल रहे। और जिसको मीठा लग जाए, ये दो बातें हम नमक के बारे में और थोड़ा सा मीठे के बारे में सीखेंगे। चापलूसी मीठे को कहा गया। शुगर पेशेंट को जख्म हो जाए ना, शुगर पेशेंट को जख्म हो जाए, ओ माय गॉड, टांगे काटने पे आ जाती, हाथ पांव काटने पड़ते हैं। हाथ पे, उंगली पे, जिस्म के किसी अज़ू पे जख्म हो जाए और वह जख्म खुदा मुआफ करे किसी शुगर पेशेंट को हो जाए, तो फिर उसका हाल देखने वाला। नाखून उतर गया, शुगर थी, नाखून उतर गया, ठीक नहीं हो रहा, गलना शुरू हो गया। वो आगे से आगे वायरस फैलता है। वो फैलता वेन्स के अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से वेन्स भी काटनी पड़ती है। सिर्फ हाथ नहीं काटना, उंगलियां नहीं काटनी। वो कहते हैं कि आगे तक चला गया, ये जड़ बन गया, ये जड़, ये जख्म वायरस बन के जड़ों के अंदर फैल गया। मीठा एक चापलूसी है। चापलूस शख्स से बचे रहो। अपनी जिंदगी को चापलूस नहीं बल्कि नमकीन बनाओ। अपनी जिंदगी को क्या बनाओ? नमकीन आदमी हर शख्स को पसंद नहीं होता, क्योंकि वो सीधी, सच्ची और खरी बात करने वाला होता है। अगर नमक का मजा ही जाता रहे तो किस चीज से नमकीन करोगे? नमक करता क्या है? नमक सेव करता है। नमक क्या करता है? सेव करता है, बचाता है। किसे? जिंदगी को। अब मछली को लगा दो, वो बदबू नहीं देगी। नमक मछली को लगा दो, किसी भी चीज को लगा दो, वो बदबू नहीं देगी। मसाले जात में क्यों नमक डालते हैं? ताकि मसाले का रोब बने। आप अकेले मसाले जितने मर्जी डाल दो, उसके अंदर नमक ना हो, वो कभी भी खाना खाने के लायक नहीं रहता। आपने देखा है ज्यादातर पेशेंट्स को हल्का नमक और ज्यादातर काली मिर्च का कहा जाता है, ये दो चीजें अपने बदन के लिए यूज करो। लेकिन हम मसाला जात ज्यादा यूज करते हैं, और मीठे में भी मसाला और मीठा एक ही चीज, दोनों ही इन्फेक्शंस करते हैं। दोनों ही मीठा भी इन्फेक्शन करता है, और मसाले भी क्या करते हैं? आपके बॉडी के अंदर इन्फेक्शन करते हैं, आपकी सारी नालियों को, मैदे को खराब कर देते हैं। और डॉक्टर सबसे पहले पूछता है खाया क्या था? स्पाइसी चीज खाई थी ना। स्पाइसी का मतलब है उसके ऊपर जो मसाले लगा दिए गए हैं। वो कोई भी चीज है, आप उसको मसाले लगा दो, वो क्या बन जाती है? स्पाइसी बन जाती है। लेकिन यहां पर जीसस जो आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं, वो कहते हैं नमक का मजा जाता रहे तो किस चीज से नमकीन करोगे? सिवाय इसके कि उसको बाहर फेंक दो और आदमियों के पांव के नीचे। कौन सा टेस्ट है तुम्हारा? बोलो। उसने एक टेस्ट कहा, इंसान को, बशर को एक टेस्ट कहा है। किसके पास कौन सा टेस्ट है? मुबशर हो तो कहने को मुबशर हो, लेकिन एक भी करतूत मुबशरों वाली नहीं। टीचर हो, एक भी टीचिंग मुबशरों वाली नहीं। एक भी टीचिंग, एक भी करतूत उसके मुताबिक नहीं है।
اپنے کام میں خدا کے ساتھ چلتا ہوں، لیکن ایک بھی حرکت، ایک بھی کرتوت خدا کے ساتھ چلنے والی نہیں، وہ نظر کی ہو، وہ سوچ کی ہو، وہ زبان کی ہو، وہ خیالوں کی ہو، وہ ارادوں کی ہو، وہ کردار کی ہو، وہ رویے کی ہو۔ تیرا کردار بتاتا ہے کہ تو کتنا خدا کے ساتھ مخلص ہے، تیرا رویہ بتاتا ہے کہ تو کتنا خدا کے ساتھ آنیسٹ ہے، آنیسٹ، کتنا ایماندار ہے۔ تو بیماری تو آئے گی، مت سوچو بیماری نہیں آئے گی، لاچاری تو آئے گی، کمزوری آئے گی، بندشیں آئیں گی، ہو ہی نہیں سکتا، امپاسبل تیرے بدن پہ بیماری نہ آئے۔ چیک کرو، میں نے لاسٹ بھی کہا تھا، اپنے اندر چیک کرو کدھر کمی ہے، کدھر کمی آ رہی ہے، جدھر کمی آ رہی ہے اس کو نکال کے پھینک دو۔ میں اکثر کہتا ہوں کلام میں کیا لکھا ہے، تیرا ہاتھ تجھے کیا کھلائے، ٹھوکر کھلائے، اسے کاٹ اور پھینک دے۔ تیری آنکھ تجھے ٹھوکر کھلائے، اسے ایسے نکال دے اور باہر پھینک دے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آنکھ میں انگلی مار اور آنکھ نکال دے، نہیں۔ اگر تیری آنکھ تجھے بدکاری کی طرف لے کر جائے، بیگانے مال کی طرف لے کر جائے، اسے نکال، یعنی اس سوچ کو، گندی سوچ کو نکال اور باہر پھینک دے۔ کانا ہو جا، آنکھوں سے نہیں، اپنی سوچ کو کانا کر دے۔ تیری سوچ کو تازہ میں کروں گا، خدا کہتا ہے۔ تیرا ہاتھ کیا ہے؟ تیرا ساتھی ہے۔ تیرا ہاتھ نہ ہو، ہاتھ کا کیوں ذکر کیا گیا، پاؤں کا کیوں نہیں کیا گیا؟ ہاتھ کا ذکر اس لیے کیا ہے، کھانے کے لیے ہاتھ ہی یوز ہوتا ہے، نہانے کے لیے تیرا ہاتھ یوز، چہرے کو صاف کرنے کے لیے تیرا ہاتھ یوز، یعنی جسم کے جہاں مرضی اپنے بدن کے لیے جو بھی کام تو کرنا چاہتا ہے، ان ساری چیزوں کے لیے کون یوز ہوتا ہے؟ تیرا ساتھی، تیرا ہاتھ۔ اور تیرا ہاتھ اگر نہ ہو، سوچو دونوں ہاتھ نہ ہو، کیسے کھاؤ گے، کیسے پکڑو گے، کیسے نہاؤ گے، کیا کرو گے؟ سوچو تو صحیح، تمہارے دونوں ہاتھ نہ ہو تو تم کیسے سب کچھ کرو گے؟ کلام میں کیا لکھا ہے؟ تیرا ہاتھ تیرا ساتھی ہے، یہ تجھے ٹھوکر کھلائے، اسے اتار دے، کاٹ دے، باہر پھینک دے۔ اس کا مطلب ہے نکال اس زندگی کو، اپنی زندگی سے باہر، اس ساتھی کو باہر نکال دے جو تیری زندگی کو ڈسٹرب کر رہا ہے، جو تیری روحانیت کو ڈسٹرب کر رہا ہے، تیری روحانی لائف کو ڈسٹرب کر رہا ہے۔ اس ساتھی کو اتار دے، باہر پھینک دے، ٹونڈا ہو جا، اکیلا پھر، جنگلوں میں پھر، تنہائی میں پھر، بیڈ روم میں بیٹھ، اکیلا بیٹھ جا، اور اکیلا بیٹھ کے مجھے یاد کر، میں تیرا ساتھی بنوں گا، میں تیرا خدا ہوں گا جو تجھے پر دوں گا تاکہ تو عقابوں کی طرح اٹھ سکے۔ آمین، آمین۔ لیکن کرو تو صحیح، اپنے آپ کو تنہائی میں لے کے جانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ بدن میں تنہا نہیں، سوچ میں تنہا نہیں، کردار میں تنہا ہونا ہی نہیں چاہتے، تو پھر کیسی برکتیں لینا چاہتے ہیں، کیسی بلیسنگز؟ نمک اچھا تو ہے، نمک اچھا تو ہے، خدا کہتے ہیں نمک اچھا، انسان اچھا تو ہے۔ یہ انسان، اب کریکٹر کی بات کریں گے، کس کی بات کریں گے؟ کریکٹر کس کو بولتے ہیں؟ انسان کو، یہ کریکٹر ہے۔ نمک اچھا تو ہے، انسان اچھا تو ہے، لیکن اگر انسان کی اچھائی جاتی رہے تو کس چیز سے اچھا کرے؟ سوائے اس کے کہ پھینک دو پھر باہر۔ آگ کی پھٹی میں وہ تو جائے گا جب اس کے بدن کا اختتام ہو۔ بدن اچھا تو ہے، یہ باڈی اچھی تو ہے، لیکن اس کو کس چیز سے اچھا کرو گے؟ اگر اچھا نہیں رہا، یہ اچھا تھا۔ کلام میں لکھا ہے، مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے، اٹھ پہلے کی طرح کام کر۔ سن، روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے؟ سن، تیرے اندر پہلی سی محبت ہے نہیں رہی، تیرے اندر پہلی سی محبت ہے نہیں رہی۔ سنو غور سے سنو، آپ کو سمجھ آئے گی۔ تیرے اندر پہلی سی محبت نہیں رہی، اٹھ اور پہلے کی طرح کیا کر؟ کام کر، اٹھ پہلے کی طرح کام کر جنج تو کردا سا۔ کلام میں لکھا ہے، ورنہ میں آؤں گا، خدا کہتا ہے میں آؤں گا، اور آؤں گا اور تیرے چراغ دان کو میں اسے اس جگہ سے ہٹا دوں گا۔ اٹھتے پہلے کی طرح کام کر۔ انسان اچھا ہے، انسان اچھا ہے، لیکن جدوں انہوں سمجھ بوجھ آندی ہوتا انہوں ایک
آئیڈینٹی دے دیں, جیسے میں نے لاسٹ ٹائم بتایا تو اسے آئیڈینٹی دے دیتے. وہ آئیڈینٹی کیا ہے؟ وہ پاکستانی نیشنل ہے, اس کا آئی ڈی کارڈ. لیکن اس سے پہلے پولیس والے بھی پکڑ لینا کوئی غلط کام کرے تو وہ بھی کہتے کوئی بات نہیں, بچہ ہے, بچہ سمجھ کے عدالت بھی اس کا فیصلہ نہیں کر پاتی. وہ کہتے بچہ ہے, کوئی بات نہیں, اسے چھوڑ دو, اسے رہا کر دو, کیونکہ بچہ تو بچہ ہے. لیکن جب سمجھ ہوگا, اسی لیے کہتا ہوں اٹھ پہلے کی طرح کام کر جیسے تو بچپن میں کرتا تھا. یہ وہ کاموں کی بات نہیں ہے. میں نے اکثر آپ کو لوگوں کو دو چیزیں سمجھاتا ہوں, عادت اور فطرت میں فرق ہے. عادت میں اور فطرت میں عادت ہم ایک دوسرے سے لیتے ہیں, بچے ماں باپ سے لیتے ہیں, لیکن فطرت جو ماں کے پیٹ سے چلتی ہے وہ زندگی کی آخری سانس تک نہیں بدلتی. فطرت نہیں بدلتی, یاد رکھیے. فطرت جو بن گئی, چگلی کی فطرت, ایب جوئی کی فطرت, گالی دینے کی فطرت, شراب پینے کی فطرت, جو فطرت بن جاتی ہے وہ بدلتی نہیں ہے, لاکھ جو کچھ جتنے مرضی جتن کر لیں. لیکن خدا کا کلام کہتا ہے کہ اپنے آپ کو پہلے سانچے میں ڈھالو, جس سانچے کے اندر میں نے تجھے ڈھالا تھا, میں نے تجھے بنایا تھا. اٹھ پہلے کی طرح جیسے بچپن میں تھا. یہ بچپن کی ایگزامپل ہے. لیکن بچوں کو میرے پاس آنے دو, انہیں منع نہ کرو, کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسو کی ہے. پہلے کی طرح کام کر جیسے تو بچپن میں معصوم تھا. اپنے آپ کو ہوشیار اور چالاک نہ سمجھ, معصوم بن جا, معصوم. اور جب تو بنے گا نمک اچھا تو پھر ہوگا, اور اگر برا ہو گیا تو پھر کس چیز سے نمکین کیا جائے گا؟ میں بتاتا ہوں وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا. ایک کتاب دوسری کتاب کی عکاسی کرتی ہے, اس کا عکس ہے, فیوچر ہے, اس کا آنے والے ٹائم کی آگاہی دیتی ہے. پہلی کتاب دوسری کتاب کا عکس ہے, اس کا فیوچر ہے. پہلے کی طرح کام کر, بچے کی مانی, آسمان کی بادشاہی ایسو کی ہے, پہلے کی طرح کام کر. یعنی یسوع مسیح کی ایگزامپل دیتا ہوں, جیزس کی ایگزامپل دیتا ہوں. کون سی ایگزامپل دیتا ہوں؟ بچپن میں تھا تو بچپن سے ہولی اسپرٹ گائیڈ کر رہا ہے. جب 8 دن کا ہے, ہیکل میں جاتا ہے تو بائبل میں لکھا ہے کہ شمعون جو راست باز تھا, بائبل میں لکھا ہے وہ اس وقت تک موت کو نہ دیکھے گا جب تک کہ خدا کی نجات کو نہ دیکھے. یہی لکھا ہے. یہ اس کے بچپن کا پہلا ثبوت ہے کہ وہ بچپن میں راست باز ہے. وہ بچہ ہے تب بھی بولتے ہیں راست باز ہے. اور جب 12 برس کا ہوتا ہے, وہ جیسا اس کا آغاز, خدمت کا آغاز ہیکل سے ہوا. جب 12 برس کا تھا تب بھی ہیکل سے ہوا. اور بائبل میں لکھا ہے کہ جب سبت کا پہلا دن تھا تو اسے یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھنے کے لیے دیا, وہ بھی خداوند کے گھر سے خدمت کا آغاز ہوا. اٹھ پہلے کی طرح. یسوع کے لیے کہنا نہیں پڑا خدا کو, کیونکہ وہ بچپن سے ہی جیسا تھا ویسا ہی چلا. اب بچپن سے جیسے چلتے ہو آپ اسی سانچے میں ڈھلتے جاؤ گے, آپ کی تربیت روحانی ہوتی جائے گی. اور آپ جب جتنا روحانیت میں آتے جاؤ گے خدا آپ کو زمین کی انتہا تک لے کے جاتا جائے گا. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں خواب و خمان بھی نہیں تھا کہ میں بھی کبھی خدمت کروں گا, میں بھی کبھی خدا کا کلام سناؤں گا. کیا میرے سبب سے خدا بڑے بڑے معجزے کرے گا؟ کبھی سوچا نہیں تھا. جب میں بزنس کرتا تھا, جب میں کام کرتا تھا. لیکن جب خدا نے پکڑا, ایسے معجزے ہوئے کہ میری خود سوچ ڈھنگ رہ گئی. خدا اپنے لوگوں کو کیسے بکثرت استعمال کرتا ہے. اب جس چیز کو موقع دیتے ہو وہی چیز آپ کی لائف میں کام کرتی ہے. اب کسی کو موقع دو وہ آپ کی زندگی میں انٹر کرے گا, ورنہ کسی کی جرت نہیں آپ کی اجازت کے بغیر آپ کی سوچ میں کوئی انٹر ہو سکے. یہ حقیقت بات. کسی کی جرت نہیں, مرد ہو یا عورت ہو, پیسہ ہو, دولت ہو, شہرت ہو, کچھ بھی ہو. اب جب موقع دو گے آپ کی لائف میں وہ انٹر کرے گی. وہ کچھ بھی ہو سکتا. مت موقع دو. اب چوریاں کرو گے, ایک چوری کی یا چور کے ساتھ چلے گئے, آپ نے دیکھا بچ کے آ گئے, اگلی دفعہ پلان کرو گے میں بھی کروں گا, کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ انٹر ہوگی آپ کی سوچ میں, چوری انٹر ہوگی. ہو گئی. ایک کے ساتھ بیٹھ کے شراب پیو گے, ایک کے ساتھ بیٹھ کے کسی کے خلاف برے منصوبے باندھو گے, وہ آپ کی سوچ میں اور آپ کے کردار میں, آپ کے بدن میں وہ چیزیں انٹر ہوتی جائیں گی. اب اپنے کام کو زیادہ ٹائم دو گے آپ کا کام ختم ہوگا ہی نہیں.
میں آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں, وہ اور زیادہ بڑھتا جائے گا, تاکہ آپ کیا کرو, وہ سوچ آپ کے بدن میں, وہ کام آپ کے بدن میں, بلکہ آپ کو جس طرح کلام میں لکھا تیرا باپ جو پوشیدگی میں, پوشیدگی کا مطلب ہے پردے میں چھپا ہوا, نظر نہ آنے والا, بظاہر تو تیرے ساتھ ہے, روح میں تیرے ساتھ ہے, لیکن روح نظر نہیں آتی. اسی طرح ایک گندی تاثیر تیرے ساتھ کھڑی ہو جائے گی جو تیرے لیے کام اتنا بڑھائے گی, وہ تیری سوچ سے چرچ اڑا دے گی, خدا کا مذبح اڑا دے گی, کلام اڑا دے گی, تاکہ تو تیری سوچ اور تیرے ذہن میں خدا آ ہی نہ سکے, خدا کی حضوری آ ہی نہ سکے. او میں نے چرچ جانا تھا, میرا کام بڑھ گیا, میں لیٹ ہو گیا, سوری. آتے ہی سب سے پہلے آپ اپنے اسپرچل فادر کو بولتے, او سوری میں لیٹ ہو گیا سر, میرا کام بڑھا تھا. کیوں بولنا پڑا سوری؟ کیوں بولتے ہو؟ کیوں بولنا پڑتا ہے؟ کام کو اتنا درجہ نہ دو کہ کام تم پر ہیوی ہو جائے. خدا کو اتنا درجہ دو تیرے کاموں کو ڈکریز کرے اور تیری پاکٹ کو اور تیرے زندگی کے سارے معاملات کو اپ کرے. سب کچھ وہی کرتا ہے, تم کر سکتے ہو, کسی کی کوئی اوقات حیثیت نہیں ہے, سب کچھ وہ کرتا ہے, یاد رکھنا. وہ خدا پروردگار ہے. میں نے ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں, میں ایسے لوگوں کو میری آنکھوں کے سامنے کام کرتے ہوئے موت آ گئی. ساری زندگی کام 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 کام, موت کو روک نہیں سکا, پیسہ موت کو روک نہیں سکا. میں نے کہا تھا نا آپ سے لاسٹ ٹائم, آپ کو ایک سٹوری بتائی تھی. سیمسنگ کمپنی کا مالک, سیمسنگ کمپنی کتنی بڑی کمپنی ہے, نام ہے اس کا ایک پوری دنیا کے اندر سیمسنگ. اس کا جو مالک تھا 2.5 سال کوما میں رہا. اتنا پیسہ اور 2.5 سال کوما میں رہا. بتاؤ آپ, اتنا پیسہ, وہ 2.5 سال مشینوں پہ زندہ رہا, اس کے بدن کو صرف رہا, کوما میں چلا گیا. 2.5 سال کے بعد اس کی ڈیتھ ہو گئی. مشینیں بچا تو نہیں سکی, پیسہ بچا تو نہیں سکا, کام بچا تو نہیں سکا, سیمسنگ جو نام ہے وہ اسے بچا تو نہیں سکا. نمک اچھا تو ہے, بدن اچھا تو ہے, لیکن بدن کسی کام کا نہیں جب تک وہ کسی کے لیے برکت کا باعث بنا نہیں. کس کے لیے برکت کا باعث بنے ہو؟ اپنی بیوی کے لیے, اپنے ہسبینڈ کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے گھرانے کے لیے, اپنے محلے کے لیے, اپنے نگر کے لیے, اپنے گاؤں کے لیے. کس کے لیے برکت کا باعث بنے ہو؟ کیا بچے اپنے ماں باپ کے لیے برکت کا باعث بنے ہیں؟ کیا ماں باپ اپنے بچوں کے لیے برکت کا باعث بنے ہیں؟ کیا بھائی کے لیے برکت کا باعث بنا؟ نہیں, کوئی نہیں بن رہا. آج ایک بھائی دوسرے بھائی سے دشمنی کر رہا ہے, ایک بھائی دوسرے کے لیے ٹھوکر کا باعث بن رہا ہے. لیکن خدا کہتا ہے نمک اچھا تو ہے, بدن تیرا میں نے اچھا بنایا تھا, اسی لیے خدا کہتا ہے وہ اچھا تو ہے کیونکہ میں نے بنایا. خدا کہتا ہے میں نے بنایا اس لیے میں اسے اچھا کہہ رہا ہوں. لیکن تو نے اسے اچھا رہنے نہیں دیا, تو نے اسے اچھا رہنے نہیں دیا. اگر تو مجھ سے باتیں کرتا تو تو چمکتا, نور کی مانند چمکتا. یہ خدا کا کلام کہتا ہے تو چمکتا اور لائٹ دیتا. بائبل میں لکھا یو آر دا لائٹ آف دی ارتھ. تم دنیا کے کیا ہو؟ نور ہو. تم دنیا کے نور ہو. جو کہاں بسا ہے؟ شہر پہاڑ پہ بسا ہے. تم سخت ہو, سخت ہو, سخت. وہ کہتا ہے دیکھ میں نے تیرے سختی پن پہ میں نے اپنی لائٹ لگا دی. اور وہ لائٹ کون سی ہے؟ وہ لائٹ کتاب مقدس ہے. وہ لائٹ, یہ پہاڑ کا ذکر تجھے کہا گیا, یہ پہاڑ تجھے کہا گیا, کیونکہ پہاڑ سخت ہے. پہاڑ کو توڑنا, چکنا چور کرنا مشکل ہے. جب کوئی بات نہ مانے, آپ کی کوئی بات نہ مانے, گھر میں لڑائی جھگڑا ہو جائے, آپ صلح کروانے جاتے ہو, وہ شخص جس کی صلح کروا رہے وہ بات نہ مانے, وہ تو آپ کیا کہتے ہیں اس کے لیے؟ بڑا سخت بندہ ہے یار, یہ تو بات ہی نہیں مانتا, یہ تو بات ہی نہیں سنتا. اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ سخت ہو گیا پہاڑ کی طرح. لیکن خدا کا کلام کیا کرتا ہے؟ لائٹ دیتا ہے, یہاں پہ عقل دیتا ہے. وہ کہتا ہے معاف کرو تو تمہیں بھی معاف کیا جائے گا. تو میرے یہاں پہ لائٹ دیتا ہے. اپنے کاموں سے زیادہ خدا کو درجہ دینا شروع کر دو. میں یہاں پہ 2 سال سے اس چرچ کا بانی ہوں, 2 سال سے اس چرچ کا چیئرمین ہوں, 2 سال سے اس چرچ کا بانی ہوں, CEO ہوں. 2 سال میں شاید ہے میں کبھی لیٹ ہوا ہوں. ہمیشہ میں نے یہاں پہ بیٹھ کے لوگوں کا ویٹ کیا, ایک خاندان کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ پریئر شروع کی, ویٹ کیا. میرا کبھی کسی نے ویٹ نہیں کیا.
जो खुद वेट करते हैं खुदा के कामों का, खुदा उनके लिए सारे दरीचे खोल देता। मत सोचो, वो तेरे मांगने से पहले जानता है तुझे किस किस चीज की जरूरत है, वो जानता है। अब खुदा को मत बताओ तू खुदा है, वो जानता है कि मैं खुदा हूं। अब मत बताओ तू रहीम खुदा है, वो आपको बताने की जरूरत नहीं है उसे, वो जानता है मैं रहीम हूं। अब उसको मत बताओ, ये मत बताओ, उसको सब कुछ पता। अब ये बताओ कि मैं तेरा मानने वाला, और उसको साबित करो मैं तेरा वाकई मानने वाला। खुदा को बताने की जरूरत है कि तू खुदा है, वो है ही हाकिम। मैं घर में बात कर रहा था, मेरे को बुजुर्ग थे, वो रंग कर रहे थे मेरे घर, मेरे स्टूडियो को रंग कर रहे थे अपना। मैं उनसे कह रहा था मैं कैसा खुदा है, वो काम कर रहे, तो मैंने कहा नाश्ता करना, उन्होंने कहा नहीं मैं करके आया। मैं कहा नहीं यार आज कर लो, थोड़ा सा कर लो। और मैं यार तुसी कर लो, ताड़ी मेहरबानी, तुसी ते कल्ले हो। मेरा यीशु जिन्हों मैं मानना, उन्हें तो 5000 लोगों की सेवा की, इतने 5000 लोगों को रोटी खवानी, इतने 10 बंदे लिए खाना बनाना औखा है। उसके पास कुछ भी नहीं है, कहता किसके पास क्या है, इनको खाना दो। पतरस से कहता है यीशु इनको खाना दो, इनको खाना खिलाओ। वो कहते सर कहां से खाना खिलाएं, यीशु कहां से खाना खिलाएं, खाना या हम जंगल में बैठे हैं, या जंगल में खाना किधर से आएगा, तंदूर इधर नहीं है, देखे पकाने वाला इधर नहीं है, शेफ हमारे साथ नहीं है, बर्तन नहीं है, इतना कुछ कहां से लेके आएंगे। यीशु कहता है पता करो किसी के पास कुछ पड़ा है। उन्होंने पता किया किसके पास कितनी रोटियां मिली, 5 रोटियां और कितनी मछलियां, 2 मछलियां और 5 रोटियां। यीशु मसीह ने दोनों टोकरियां उठाई, आसमान की तरफ बढ़ाई, और कलाम में लिखा यीशु ने कहा एक बाप तेरा शुक्र हो कि तू जमीन से अनाज बोता काटता और मुहैया करता। और कलाम में लिखा है 5000 लोगों को खाना खिलाया, बच्चों और औरतों को छोड़। अब यहां पे किसी को खाना खिलाना पड़ जाए तो मौत नजर आती है, मौत है। 2000 लग जाना तो 2000 बीमारी दे ला लेना, ते अपने स्पिरिचुअल फादर नु एक दिन घर सद के नहीं कहना आ जा साडे घर भी ब्लेस कर जा। बुलाना गया, कभी दावत देना भी पसंद नहीं किया। एक गिलास पानी को कहता है मेरे भेजे को जो एक गिलास पानी पिलाता है उसे देने के लिए अजर है। एक गिलास पानी की बात है, छोड़ दे, घर पंप लगा, पंप का पानी पिला दे। नमक अच्छा तो है, बदन अच्छा तो है, बातें अच्छी तो है, सोच अच्छी तो है, रवैया अच्छा तो है, गुफ्तगू अच्छी तो है, सब कुछ अच्छा तो है, लेकिन स्यापा गल्लां चंगियां नहीं, काम चंगे नहीं। काम ही तो चंगे करने हैं। वो यही तो कहता है नमक अच्छा तो है, इंसान अच्छा तो है, लेकिन किस चीज से नमकीन किया जाए जो तो हो ही फीका गया। हो ही फीका गया। किस चीज से नमकीन करोगे, किस चीज से अच्छा करोगे? एक ही चीज अच्छा कर सकती है और वो बाइबल है। किस चीज से अच्छा करोगे? आपको पता है, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। एलिया और अलीशा की बात करते हैं। क्या अलीशा अच्छा नहीं था? उसके पास कितने बैल थे? उसके पास 2 बड़े तगड़े बैल थे। कितने बैल थे? 2 बड़े तगड़े बैल थे, जिनसे वो क्या करता था? हल जोतता था, जमीन दी वाही करता सी। कलाम च लिखा है कि जदों एलिया उसके पास आया, उसका स्पिरिचुअल फादर उसके पास से गुजरा, जब उसके पास आया तो उसने क्या दी? उसके ऊपर एक चद्दर दी चद्दर। क्यों? नमक अच्छा तो था, उसे और ज्यादा अच्छाई की जरूरत थी, वो मसा उस पर ट्रांसफर। अच्छा, जब आसमान पे जाने लगा तो हम पूरी जब बाइबल का मुतालिया करते हैं तो अलीशा अच्छा रहा है। अलीशा एलिया के साथ क्या रहा है? अच्छा रहा है, परफेक्ट रहा है। लेकिन फिर क्या कहता है? मैनू खुदा दी हयात दी सौगत ते तेरी जान दी कसम, मैं तेनू नहीं छड़ना, क्योंकि आज टाइम है, मैं अच्छा तो हूं लेकिन और ज्यादा अच्छा होना चाहता हूं। कहते अच्छा, 1 दफा 2 दफा टाल, 3 दफा टाल मटोल, 4थी दफा जाने लगा, वही चद्दर उसने उसके ऊपर किया। आपको एक मस्सा की जरूरत है। किसकी जरूरत है? मस्सा की जरूरत। इंसान अच्छा तो है, लेकिन कुछ कामों के सबब से वो अपने ही मामलात के सबब से अपने किरदार
रवैये और गुफ्तगू के सबब से वो अपने ही कामों में गिर जाता है, जिसकी वजह से वो इंसान अच्छा नहीं रहता। आमीन आमीन। इंसान अच्छा तो है लेकिन उसके काम अच्छे नहीं। इंसान अच्छा है क्योंकि खुदा ने बनाया। मैं इंसान को कुछ नहीं कह रहा, इंसान के कामों को कह रहा। मेहनत करोगे तो मेहनत का अजर मिलेगा, नहीं करोगे तो मेहनत का अजर कभी नहीं मिलेगा। खाली जेबें नहीं भरती। अब ये खाली जेब है, आप बैठ जाओ कि मेरी खाली पॉकेट भर जाए, ऐसे नहीं होता। मेहनत करनी पड़ती है, काम करना पड़ता है। आपको अब जिंदगी बचाते हैं तो दुआ क्यों करते हैं? हाथ जोड़ के ऐसे क्यों करते हो? नमाज क्यों पढ़ते हो? दुआ क्यों करते हो? बताओ। इसलिए कि आपकी रूहानी लाइफ क्या हो और ज्यादा तरक्की करे। आपकी रूहानी लाइफ, आपके घर में मसा जोर उतरता जाए। आज के बाद अपने काम को नहीं, अपने खुदा को पहला दर्जा दो। किसको पहला दर्जा दो? अपने खुदा को पहला दर्जा दो। वो खुदा तुम्हें दर्जे, ऐसे दर्जे देगा कि तुम सोच भी नहीं सकते वो तुमको किधर बिठा देगा। तेनू चंगियां चीज़ां नाल ओ है रजांदा, तेनू ताज रहमत दा करदा है अता। आमीन। सो खुदा आप लोगों को बरकत दे, और मैं उम्मीद करता हूँ और इस बात पर ईमान रखता हूँ कि आने वाले दिनों में आपके घरानों में, खानदानों में, आपके बच्चों में चेंज आएगा। आमीन। आपकी जिंदगियों में चेंज आएगा। आपके घरानों में, खानदानों में, आपके बच्चों में ऐसा चेंज आएगा, आप गवाहियां दोगे। और जितने भी आप लोग यहाँ पे बैठे हो, अपने घरानों में जाके सोचना। फिर मेरी आज सबसे रिक्वेस्ट है, फिर सोचना जाके कहाँ प्रॉब्लम आ रही है। घर की बिजली, इलेक्ट्रिसिटी खराब हो जाए तो सारे घर में बिजली खराब हो जाती है, सारे घर की बिजली खराब। क्योंकि वो जो होता है, क्या उसका नाम है, मेन स्विच जो होता है वो ऑफ हो जाता है ऑटोमेटिकली जहां प्रॉब्लम हो। अब चेक करो, मेन स्विच ऑफ है लेकिन प्रॉब्लम कहां आ रही है? ऑन करने की कोशिश करते हो, ऑन करते हो वो फिर ट्रिप कर जाता है, ऑन करते हो फिर ट्रिप कर जाता है, ऑन करते फिर ट्रिप कर जाता है। पहले मसला तो ढूंढो, मसला किधर आ रहा है, प्रॉब्लम किधर आ रही है। अलीशा को पता था मैं ब्लेस हूं, लेकिन उसे ज्यादा मसे की जरूरत थी। उसने कहा मुझे दुगना चाहिए, दुगना। लेकिन मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अपना दिखावा बंद करो और हकीकत में अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करो, ताकि ट्रिपिंग ना हो, मेन स्विच ऑन ही रहे। ताकि वो मेन स्विच ऑन रहे, इलेक्ट्रिसिटी पूरे बदन में काम करती है। आमीन आमीन। तो खुदा आप लोगों को बरकत दे और आज के कलाम के वसीला से आपकी और मेरी खताएं मुआफ करें। आमीन।